Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadwi, a great thinker and Islamic scholar. Alhamdulillah, Rabbil Alameen, Salatu, salamu ala Sayyidil Mursaleen, Muhammadin wa Alihi, wa Sahbihi, Ejmain, Amma تبویب القرآن کا آج باب نمبر اناسی اُن پیش کیا جا رہا ہے جس کا عنوان ہے ذم التقلید لمنہم ہوم الضلال یعنی گمراہوں کی اندھی تقلید کی مضمت کا بیان طبیب القرآن کے ابواب میں سے یہ باب نمبر ناسی ہے اور اس کا یہ عنوان ہے اس عنوان کے تحت آیات کریمہ کا انتخاب پیش کیا گیا ہے لیکن قبل اس کے کہ ان آیات کی تلاوت کی جائے اور ان کا ترجمہ پیش کیا جائے اور سلسلے میں کچھ وضاحت کی جائے پہلے میں تمہیدی بہت طور پر ایک بات کہہ دینا چاہتا ہوں کیونکہ بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں تقلید کے بارے میں بڑی غلط فہمیاں ہیں افراد ہے تفرید ہے تشدد ہے تساہل ہے اعتدال عام طور پر اکثر مسائل میں امت سے بہت دور ہو گیا ہے کسی بھی مسئلے میں صحیح متوازن اور معتدل موقف کی توفیق بہت کم ہوتی ہے اکثر مسائل میں دیکھا جاتا ہے چاہے مسائل عقائد کے ہوں یا مسائل شریع نوعیت کے ہوں حلال و حرام کے ہوں یہ دیکھا جاتا ہے کہ غلو ہے اور یہ غلو کی بیماری اہل کتاب میں پیدا ہوئی تھی یا اہل کتاب لا تغلو فی دینکم یا اللہ تعالیٰ نے عیسائیوں اور یہودیوں کو مخاطب کر کے یہ بات فرمائی تھی کہ غلو مت کیا کرو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلو سے منع فرمایا یعنی حد سے آگے بڑھنا اور جب بھی انسان حد سے آگے بڑھتا ہے تو یا تو تشدد میں مبتلا ہوتا ہے یا تساہل میں مبتلا ہو جاتا ہے افراد و تفرید کے دو سروں کی طرف چلا جاتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ امت کو سمجھایا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہے وہ اس کی ہے کہ درمیانی موقف اختیار کیا جائے بیچ کا موقف اختیار کیا جائے یہ امت جو ہے اس کو امت وسط کہا گیا ہے درمیانی امت اور وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ کو وَسَطًا اللہ تعالیٰ نے صورت البقرہ میں دوسرے پارے کے شروع ہی میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ ہم نے تم کو امت وسط بنایا ہے اور امتِ وسط بنانے کا مطلب یہ ہے کہ ایک درمیانی امت کی جس میں نہ تشدد ہو نہ تساہل نہ افراد ہو نہ تفرید نہ کمی ہو نہ بیشی اس لیے جہاں یہ فرمایا گیا کہ مُسْتَقِيمًا انہاد وَلَا تَتَّبِعُ فتب فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِ دیکھو یہ ہے میرا سیدھا راستہ اس پر چلو دائیں بائیں کٹ کر اور صحیح راستے سے اور بیچ کے راستے سے ہٹ ہا. کر مت چلنا ورنہ بھٹک جاؤ گے گمراہ ہو جاؤ گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا سددو وقاربو ٹھیک ٹھیک راستہ اختیار کرو قریب قریب رہو بہت دور نہ نکل جاؤ تو مصیبت یہ ہے کہ قرآن پاک اور حدیث نبوی سے جب انحراف ہوتا ہے تو اس انحراف کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ ایسے مزاج ہوتے ہیں جن میں بڑی سختی ہوتی ہے اور وہ سخت فیصلے کرتے ہیں اور امت کو توڑتے ہیں امت کو بانٹ دیتے ہیں اور فرقے بناتے ہیں اور حکم لگاتے ہیں یعنی وہ قاضی بن کے بیٹھ جاتے ہیں جبکہ ان کو کسی نے قاضی نہیں بنایا اور اس کے بعد وہ فرقوں کے نام رکھنا شروع کرتے ہیں یہ قدری ہیں اور یہ مرجی ہیں اور یہ جبری ہیں اور یہ کرامی ہیں اور یہ فلاں اور فلاں ہیں یعنی لوگوں کو امت کو فرقوں میں تقسیم کرتے ہیں کسی بھی بنیاد پر ایک فرقہ بنا دیتے ہیں تو یہ عمل بڑا ہی خطرناک عمل ہوتا ہے اس کے نتیجے میں امت صرف ٹوٹتی نہیں ہے آپس میں خانہ جنگی میں مبتلا ہوتی ہے جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ دشمن تماشا دیکھتا ہے اور دشمن مسلط ہو جاتا ہے طاقت توڑ کے رکھ دیتا ہے جب جب مسلمانوں کو نقصان پہنچا ہے پوری تاریخ کو اپنے سامنے رکھ کے دیکھیے وہ آپس کی لڑائی سے نقصان پہنچا ہے خانہ جنگی سے نقصان پہنچا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاشرہ مدینہ منورہ میں قائم کیا تھا اس میں ظاہر کے منافق بھی تھے مخلص بھی تھے اچھے بھی تھے برے بھی تھے اور وہ بھی تھے جو نبی کے پاس آتے تھے اور بڑی چکنی چپڑی باتیں کرتے تھے اور وہ بھی تھے جو خلوص دل سے اسلام سے وابستگی رکھتے تھے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کو جوڑ کے ہی چلتے تھے ان سب کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے تھے کسی کے ساتھ بدمعلگی نہیں فرماتے تھے یہاں تک کہ عہد کی جنگ کے موقع پر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا اجتماعی طور پر حالات بہت سنگین تھے اور ایک بڑا لشکر چلا رہا تھا مکہ مکرمہ سے تو اس وقت ایک ہزار صحابہ تھے جن سے مشورہ کیا گیا مسجد نبوی میں اور پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رائے لینے کے بعد یہ فیصلہ فرمایا کہ ہم کو یہاں سے نکل کر مدینے کی بستی سے نکل کر اہد پہاڑ کے دامن میں جنگ کرنا ہے تو ایک ہزار صحابہ کو جب لے کر نکلے آپ آب تو ابھی آدھا راستہ طے ہوا تھا کہ عبداللہ ابن عبی جو مشورے میں شریک تھا وہ سردار شمار ہوتا تھا اس نے یہ کہنا شروع کیا کہ جو ہمارے لوگ ہیں واپس چلیں ہم ساتھ نہیں جائیں گے ہم اپنے کو مروائیں گے نہیں ہماری بات نہیں سنی گی یہ بات ظاہر ہے کہ اس نے جب کہی اور وہ مشورے میں شریک تھا اور صحابہ کے ساتھ تھا اور صحابہ میں شمار ہوتا تھا تو تین سو صحابہ اس کے ساتھ نبی کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے مدینہ واپس چلے گئے جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جو سات سو باقی رہ گئے وہ بہت آگ بگولا ہوا ہے اور انہوں نے کہا اے نبی پہلے تو ان, ان منافقوں سے آستین کے ساپوں سے لڑ لیا جائے بھلے ان کا خاتمہ کیا جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ جنگی نہیں ہونے دی کہا کہ نہیں دشمن ہمارے سامنے سر پر کھڑا ہے وہ آگے بڑھنا ہے یعنی ہمیں آپس میں نہیں لڑنا ہے چاہے کتنا ہی بڑا واقعہ کیوں نہ ہوا ہو نبی کے خلاف ایسی کھلی بغاوت وہ بھی جنگ کے موقع پر جس کے بعد آرڈر یہی ہوتے کہ شوٹ آؤٹ پزن ان کو دا مار کے کاٹ کے پھینک دو لیکن جانتے تھے نبی کہ اگر ہم نے یہ کیا تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ دشمن ہم پر مسلط ہوگا اور ہمارے ہماری خانہ جنگی ہمیں تباہ کر دے گی تو جب جب ایسا ہوا ہے تو نقصان ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں رہے تو وہاں تو ظاہر ہے کہ اسلام قبول کرنے کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ قربانیاں دینی لیکن مدینہ منورہ میں جہاں اب مسلمان جنگ بھی کر رہے تھے اور مال غنیمت بھی حاصل ہو رہا تھا اور فتوحات بھی حاصل ہو رہی تھیں اور کبھی شکست بھی ہو رہی تھی یہ جب صورتحال ہوتی ہے تو اس میں سب مخلص نہیں ہوتے ہیں جو ساتھی ہوتے ہیں بظاہر حاضر باش ہوتے ہیں مرید خاص سمجھے جاتے ہیں ان کے اندر ایک سے ایک فتین ہوتے ہیں اور منافق ہوتے ہیں اور بگڑے ہوئے لوگ ہوتے ہیں یہ سب کچھ تھا لیکن کسی حال میں بھی کیسے ہی سخت سے سخت حالات کا سامنا کرنا پڑا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے معاشرے کو جوڑ کر رکھا یہ اپنے عمل اختیار فرمایا تو بہرحال آم, کیونکہ ہمیشہ جو افکار پیش کیے جاتے ہیں جو نظریات پیش کیے جاتے ہیں جب ہم ان نظریات کی بنیاد قرآن کو نہیں بناتے ہیں یعنی قرآن کے سلسلے میں جو بات مفسرین نے کہی وہ بھی کسی ایک مفسر کی رائے نہیں جو قرآن کہہ رہا ہے جو قرآن سے ثابت ہے بالکل جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا اور جو حدیثیں صحیح اور ثابت ہیں وہ جو کہہ رہی ہیں انہیں ماننا ہے ان کو ماننا چاہیے کیونکہ وہاں سے جب بھی بات دور ہوگی وہاں سے ہٹیں گے تو گمراہییں شروع ہو جائیں گی گمراہی اس طرح ہوتی ہے آج صورت عالیہ کہ ہم نے جو مان رکھا ہے ہمارے جو ذہن میں ہم نے جس چیز کو عقیدہ بنا لیا اس کے خلاف جو بھی بات کرے گا وہ کتنی آیتوں کے حوالے دے دے وہ کتنی صحیح حدیثیں پیش کر دے ہمیں نہیں ماننا ہے یہ وہ موقف ہے جو گمراہوں کا موقف ہوتا ہے یہودیوں نے یہی طریقہ اختیار کیا تھا عیسائیوں نے یہی طریقہ اختیار کیا تھا اور جنہوں نے غلط روش اختیار کی ان کی اقتداء حرام ہے ان کی تقلید حرام ہے تقلید اگر کی بھی جائے گی تو ان کی جن کے بارے میں یہ بات یقینی ہے کہ وہ ہدایت یافتہ ہے جب تقلید کی بات آئے گی جن کے بارے میں یہ قطعی ہے کہ وہ ہدایت یافتہ ہے مثلاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے نبی تھے اور حکم دیا گیا کہ آپ کا اتباع کرو آپ کی بات مانو جو فرما دیں اسے تسلیم کرو جو دے دیں اسے لے لو جسے جس روک دیں اسے رک جاؤ تو اب نبی کی تو تقلید ہی کرنی ہے وہاں پر اپنی عقل کی بنیاد پر فیصلہ نہیں ہوگا کیونکہ ہماری عقل اس جگہ نہیں جا سکتی جہاں سے وہی آتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے نبی پر وحی نازل فرمائی جاتی تھی اور اللہ تعالیٰ غلطی نہیں کر سکتا اللہ کی ذات سبحانہ و تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے ہر کمزوری سے پاک ہے وہ احکم الحاکمین ہے اس کا فیصلہ سب سے زیادہ صحیح ہے اور وہی غالب ہے اور عزیز ہے ہم نے اللہ کو تو اس حیثیت سے مانا پھر اللہ کے پیغمبر کو اس حیثیت سے مانا کہ اللہ کا پیغمبر وہ ہے جس کے پاس اللہ کا پیغام آ رہا ہے نبی وہ ہے جس کے پاس نبع اللہ کی طرف سے خبر آ رہی اور اس کو وحی مل رہی اس لیے وہ صحیح بات کر رہا ہے لیکن اگر وہ اپنی رائے سے کوئی بات کرتا تھا تو وہ اس کا پابند لوگوں کو نہیں بناتا تھا اور یہ کہہ دیتا تھا میں وحی کی بنیاد پر جب کوئی بات کہوں تو تم کو ماننا ضروری ہے لیکن اگر اپنی رائے سے کوئی بات کہوں تو پھر تمہیں حق ہے کہ اس کو مانو یا نہ مانو یہ بات آپ نے واضح فرما دی کہ جب حضرت بریرہ کا مسئلہ سامنے آیا کہ شوہر چاہتے تھے کہ میرے نکاح میں رہیں اور وہ تیار نہیں تھی آزادی کے حاصل ہونے کے بعد اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ یہ رشتہ باقی رہے لیکن حضرت بریرہ نے کہا حضور یہ آرڈر ہے حکم ہے یا مشورہ ہے آپ کی رائے تو حضور نے فرمایا کہ میری رائے اور مشورہ ہے کہا کہ حضور پھر مجھے معذور رکھی تو جب بھی کوئی ایسا مسئلہ آتا تھا جیسے مدینہ منورہ میں کھجور کے درخت پر چڑھتے تھے اور پھر اس کے بعد پھولوں کے جو زیرہ دانے ہیں وہ دوسرے پھولوں تک پہنچاتے تھے ایک بڑا طولانی عمل حضور نے یہ عمل دیکھا تو آپ کو عجیب سا لگا کہ بھائی اس کی وجہ سے کیا پیداوار بڑھ جائے گی کیونکہ آپ کا کوئی تجربہ نہیں تھا اور اس فن کا آپ کا مطالعہ نہیں تھا اس لیے آپ نے کہا کہ بھائی کیا کرتے ہو جو پیداوار ہونی سو ہوگی تو صحابہ نے یہ سوچا کہ نبی فرما رہے ہیں اس لیے انہوں نے عمل ترک کر دیا لیکن اس کا اثر پڑا اور جو دوسرے سال پیداوار ہوئی وہ بہت کم ہوئی تو حضور سے شکوا کیا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت یہ بات فرمائی کہ یہ میری رائے تھی یہ میرا مشورہ تھا میں خود اس کے بارے میں جانتا نہیں ہوں ان تم عالم و دنیا کم تمہارے یہ جو دنیا کے مسائل ہیں تم ان سے زیادہ واقف ہو اور اگر ان کے بارے میں کوئی بات میں کہوں اور بطور رائے اور مشورے کے تو تمہیں حق ہے کہ اس رائے کو چاہو قبول کرو چاہو نہ کرو اور پھر آپ نے فرمایا کہ نہیں اب اب یہ معلوم ہوا کہ میری رائے صحیح نہیں تھی اس لیے تم جو عمل کرتے ہو زراعتی دنیا میں اگری کلچر کے تمہیں جو تجربات ہیں ان کی بنیاد پر جو عمل تم کرتے آ رہے ہو جس سے اچھی پیداوار ہوتی وہ کرتے رہو تو آپ معلوم یہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقلید ہم پر واجب ہے جب آپ وحی کی بنیاد پر کوئی بات ارشاد فرمائیں اللہ کا کوئی حکم بیان کریں شریعت کا کوئی حکم بیان کریں لیکن اگر آپ اپنی صرف پسند کا تذکرہ کریں اپنی رائے کا تذکرہ کریں تو اس وقت آپ کی بھی تقلید نہیں یعنی اس وقت پھر جو بات بھی تجربے سے ثابت ہو اور جو بات بھی علمی ہو اس کو اختیار کیا جائے گا لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پہناوا پسند تھا یا جو کھانا پسند تھا اس طرح کی جو چیزیں تھیں جن کو آپ نے شریعت نہیں بنایا آپ نے قانون نہیں بنایا آپ نے حکم نہیں دیا کہ جیسا کرتا میں پہنتا ہوں ویسا پہنو جیسی لنگی میری ویسی پہنو جو چیز میں کھاتا ہوں مجھے لوکی پسند ہے تمہیں بھی پسند ہونی چاہیے مجھے بکری کے دست کا گوشت مثلا پسند ہے تو تمہیں بھی وہی پسند ہونا چاہیے ہرگز ہرگز یہ نہیں فرمایا پورا اختیار لوگوں کو دیا گیا کہ وہ جیسا مناسب سمجھے ان کو اختیار ہے یہ دائرہ اختیار ہے اور دائرہ اختیار میں ہر شخص کو آزادی دی گئی ہے اور جو پابندیوں کا دائرہ ہے یعنی کسی چیز کو حرام قرار دے دیا گیا ہے مکروح قرار دے دیا گیا ہے دلائل سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے تو اس وقت پھر ہے کے پابندی کرنی ہوگی حرام سے بچنا ہوگا مشتبہ سے بچنا ہوگا مکرو سے بچنا ہوگا اور جو چیز فرض ہے اس کو لازمن کرنا ہوگا واجب ہے اس کو اختیار کرنا ہوگا اور جو چیز جائز کے دائرے میں ہے اس میں پھر انسان کو اختیار ہے کہ وہ اس جائز کو اختیار کر لے اس جائز کو اختیار کر لے جائز کے حدود سے آگے نہ نکلے تو ایک تو مسئلہ یہ ہوا نبی کی ذات کی تقلید پھر اس کے بعد نبی پاک علیہ السلام کے علاوہ جو حضرات رہے ہیں جن کی تعریفیں کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے بارے میں یہ فرمایا کہ وہ جنتی ہیں وہ جنتی ہیں عشر مبشرہ کا بھی تذکرہ ہوا اور ان کے علاوہ بھی متعدد صحابہ ایسے ہیں جن کے بارے میں آپ نے جنت کی گواہی دی ہے تو ان کے بارے میں بھی یہ حکم نہیں ہے کہ ان کی تقلید کرو یہ حکم نہیں وہ اپنی مجموعی صفات کی بنیاد پر جنت میں جائیں گے لیکن ان کا ہر فیصلہ ان کی ہر بات ان کی ہر رائے قطعی نہیں ہے اور ان کا اتباع دوسروں پر لازم نہیں قرار دیا گیا ہے لہذا ان سے اختلاف رائے کیا جا سکتا ہے اختلاف رائے دلیل کی بنیاد پر ہونا چاہیے خواہش نفسانی کے بنیاد پر نہیں ہونا چاہیے ضد کی بنیاد پر نہیں ہونا چاہیے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے تو اب اس کے بعد تابعین اور تبع تابعین اور ائمہ مشتہدین اور پھر ان کے شاگرد ان میں سے کسی کی بھی تقلید فرض نہیں کی گئی ہے وہ ایک اختیاری معاملہ ہے ایک شخص ہے کہ جو دلائل سمجھ نہیں سکتا ہے کاشتکار ہے ایک مزدور ہے ایک رکشہ چلانے والا ہے ایک ایسا انسان ہے جس نے پڑھا ہی نہیں وہ فقہ جانتا ہی نہیں ہے تو اس کو تو تقلید ہی کرنا ہے کیونکہ وہ اگر تقلید نہیں کرے گا تب تو اپنے کو تباہ کر دے گا اگر ایک شخص دواؤں کے بارے میں کچھ نہیں جانتا ہو میڈیکل سائنس کو کچھ نہیں جانتا ہو ڈاکٹر سے کٹھجتی کرے گا تو وہ اپنی بیماری میں کھلواڑ کرے گا اپنے کو تباہ کر دے گا اور پرہیز نہیں کرے گا ایک شخص ہے قانون کے بارے میں کچھ نہیں جانتا ہے تو وہ وکیل سے بلا وجہ اگر بحث کرے گا اس کی تقلید نہیں کرے گا تو اس کا کیس کبھی بھی صحیح طور پر نہیں چلے گا اور وکیل ہی اس کو جھٹک دے گا تو زندگی میں تقلید ہی عام ہے کیونکہ بڑی تعداد میں وہ لوگ ہوتے ہیں جو کسی مسئلے کے سپیشلسٹ نہیں ہوتے ہیں لہذا ایک کیس والا وکیل کی تقلید کرتا ہے ایک بیمار ڈاکٹر کی تقلید کرتا ہے اسی طرح ہر فن میں جو صاحب فن ہوتا ہے اس کی تقلید کرتا ہے یعنی اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اس سے کہتا ہے مجھے بتائیے کہ قانونی پہلو کیا کیا ایک دیہاتی گھامڑ قسم کا آدمی جو حل چلانے والا ہے اور جو مزدور ہے وہ کسی وکیل سے بحث کرے کہ مجھے آپ کانسٹیٹوشن سمجھائیے اور مجھے لاس سمجھائیے اور بائی لاس سمجھائیے تو وہ کہے گا کہ بابا بھائی معاف کرو اپنا پیسہ لے جاؤ اپنے گھر جاؤ کسی اور کو تلاش کر لو وکیل کے پاس اتنا دماغ بھی نہیں ہے اور اس کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے ایسے ہی ڈاکٹر سے کسی سرجن سے کہ ٹھجتی کرنے والا ایک جاہل قسم کے انسان کہ وہ آپریشن کے بارے میں مشورہ دے اور بھئی میں تو سمجھنا چاہتا ہوں ورنہ میں اس طرح سے آپریشن نہیں کرواؤں گا تو ظاہر ہے کہ ڈاکٹر یہ کہے گا کہ پھر آپ کہیں بھی تشریف لے جائیں کسی بوچھڑ خانے میں چلے جائیں یا قسائی کے پاس چلے جائیں وہ ٹھیک سے آپریشن کر دے گا ایسے آدمی سے پھر یہی کہا جائے گا تو انسانوں کی اکثریت تقلید کرتی ہے لیکن تقلید کس کی کرنی ہے سب سے پہلے نبی کی کرنی ہے پھر نبی جس کو امیر متعین کر دیں اس کی بھی تقلید نہیں کرنی ہے اس کی اطاعت کرنی ہے اور اگر کسی مسئلے پر بحث کی ضرورت پڑے کوئی مسئلہ ایسا ہو جس کو سو فیصد قبول نہ کیا جائے تو اس سے بحث ہو سکتی ہے اسی لیے قرآن پاک میں یہ فرمایا گیا کہ اللہ کی تمہیں اطاعت کرنی ہے پیغمبر کی اطاعت کرنی ہے اور جو اولو الامر ہیں تمہارے امیر ہیں تمہارے حاکم ہیں تمہارے ذمہ دار ہیں ان سے اگر تم تو میں ان کی اطاعت کرنی ہے عام حالات میں لیکن اگر ان سے جھگڑا ہو ان سے اختلاف ہو تو اس کو حرام نہیں قرار دیا گیا بلکہ یہ فرمایا گیا کہ ان سے جھگڑا ہو کسی بات میں ان سے اختلاف ہو تو پھر اللہ اور رسول کی طرف واپس جانا ہے یعنی پھر بات اللہ کی ہوگی اور رسول اللہ کی ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف فرماتے تو آپ کی طرف جی رجوع کیا جاتا تھا آپ کی خدمت میں حاضری ہوتی تھی اور آپ نے تشریف فرما جب سے نہیں تو اب آپ کی سنت اور آپ کی سیرت اور ادھر قرآن پاک ان کی طرف رجوع کرنا ہوگا سب کو کرنا ہوگا اس لیے جہاں تک تعلق اس تقلید کا جو فقہی تقلید کہلاتی ہے وہ ایک ضرورت ہے یعنی ایک ایک جاہل انسان کی ضرورت ہے کہ وہ تقلید کرے اور وہ تقلید کرے امام کی تقلید کرے کسی عالم کی تقلید کرے کسی صاحب فتوہ کی بات مانے جس کے بارے میں اس کو معلوم ہو کہ سارے لوگ ان کو تسلیم کر رہے ہیں مان رہے ہیں ان کے ان کی دینداری کو مان رہے ہیں ان کی امانت کو مان رہے ہیں یہ چیز ایسی ہوتی ہے کہ دھکی چھپی نہیں ہوتی تو اب اس جاہل آدمی اس ناواقف آدمی کو ان کی تقلید ہی کرنی ہے کیونکہ اس کے اندر یہ فہم نہیں ہے کہ وہ مباحثہ کرے وہ کسی مسئلے پر مناقشہ کرے اسے تقلید کرنی ہے لیکن وہ لوگ کے جو گمراہ ہیں جن کے بارے میں اللہ نے بتا دیا کہ وہ گمراہ ہیں مثلا غیر المغضوب علیہم ملادالین سور فاتحہ میں جہاں ایک طرف یہ ہے کہ اللہ ہمیں ہدایت دے دے ان لوگوں کی جن پر تو نے انعام فرمایا اور پھر قرآن پاک میں اس کی وضاحت کر دی گئی کہ جن کو جن پر اللہ نے انعام فرمایا وہ سر فہرست انبیاء ہیں پھر صدیقین ہیں پھر شہداء ہیں پھر صالحین ہیں لہذا امت بالاتفاق جن کو ان طبقات میں مان رہی ہے ان کا اتباع کرنا ہے ان کے راستے پہ چلنا ہے اور غیر المخبوب علیہم ولین وہ تمام لوگ جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا قرآن میں جن کے لیے لعنت کے الفاظ ہیں اللہ کے غضب کے الفاظ ہیں سزاؤں کا تذکرہ ہے اور جو گمراہ ہو گئے اس حیثیت سے اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر فرمایا ہے ہرگز ہرگز ان کا اتباع نہیں کرنا ان سے دور رہنا ان کے راستے کو اختیار نہیں کرنا تو اب جو چیز متعین کی گئی وہ یہ کہ انبیاء صدیقین شہدہ اور صالحین ان کی بات مانی جائے گی ان کے راستے پہ چلا جائے گا اور جو اس فہرست سے خارج ہیں یعنی جن کو شہدہ قرار دیا گیا اور صالحین جو ان کے ہی خلاف رہے ان کو ان کے باغی رہے ان کو قتل کرتے رہے ان کو سزا دیتے رہے ان کو مارتے رہے ان سے لڑتے رہے وہ ظاہر بدماش ملون خبیص لوگ تھے جب تھے جہاں تھے جس طرح تھے وہ گمراہ تھے قرآن شدت کے ساتھ حکم دیتا ہے کہ جو گمراہ ہیں جو گمراہ تھے ان کی تقلید مت کرنا کسی حال میں جائز نہیں لہذا یہودیوں اور یہودی مزاج والوں کی تقلید نہیں ہوگی عیسائیوں اور عیسائی مزاج والوں کی تقلید نہیں ہوگی تقلید نہ مشرقوں کی ہوگی نہ کافروں کی ہوگی نہ ملحدوں کی ہوگی نہ دہریوں کی ہوگی نہ ان سب کی ہوگی جنہوں جن کو حدیث میں برا کہا گیا حدیث نے جن کے بارے میں بتایا کہ بگڑے ہوئے لوگ یہ باغی لوگ یہ مجرم لوگ یہ قاتل لوگ سے ان کا اتباع نہیں ہوگا ہرگز ہرگز نہیں ہوگا وہ گمراہ تھے وہ فاسق تھے وہ ظالم تھے ان کے اتباع کا کوئی سوال نہیں لہذا جہاں تقلید سے منع کیا گیا ہے قرآن میں تو ایسوں سے منع کیا گیا ہے جو المقدوب علیہم اور الدالین کی فہرست میں کہیں نہ کہیں آتے ہیں دوسرے الفاظ میں یوں سمجھ لیجیے کہ قرآن پاک میں جہاں جہاں پر بھی ان لوگوں کا ذکر ہے کہ جن پر اللہ کی لانت اللہ کا غزاب اللہ کی ناراضگی دنیا کی سزا اور آخرت کی سزاؤں کا تذکرہ ہے مثلا الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان دابود وعیس بن مریم بما وکانو یعتدون من کر انفال لبئس ما كانوا فالون حضرت داود نے حضرت عیسیٰ نے لانت بھیجی اللہ کے حکم سے بھیجی ان لوگوں پر جو بنی اسرائیل کے تھے انہوں نے منکرانہ رویہ اختیار کیا کافرانہ رویہ اختیار کیا ناشکری کا رویہ اختیار کیا ان پر لانت بھیجی گئی کیوں اسباب کیا ہیں کیا یہ کہ وہ اسرائیل کے بیٹھے کیا یہ کہ وہ یہودی کیا یہ کہ وہ تورات کو ماننے والے ہرگز کس نے لکھیما عصوا اس لیے کہ انہوں نے نافرمانی کی نافرمانی شریعت کی جو کرے گا اس کی تقلید نہیں ہوگی وہ کہنو اور وہ حد سے آگے جاتے تھے ذاتیہ کرتے تھے اور حدود کو پھلانگ جاتے تھے اس لیے جو بھی ایسا ہوگا جو بھی غلط کام کرے گا جو بھی فسق و فجور کا رویہ اختیار کرے گا جو بھی ذاتیاں کرے گا جو بھی ظلم کرے گا ہرگز ہرگز اس کی تقلید نہیں کی جائے گی انفالو اور جو برائیاں وہ کرتے رہے اس پر ایک دوسرے کو ٹوکتے نہیں سب مست ہیں ٹھاٹ سے رہ رہے ہیں دوستیاں یاریاں چل رہی ہیں اور برائیاں ہو رہی ہیں اور گناہ کے کام ہو رہے ہیں روک ٹوک نہیں ہو رہی ہیں ایسے لوگوں کی تقلید نہیں کی جائے گی اور ایسی اللہ تعالی نے ایک آیت کریمہ میں فرمایا کہ جن لوگوں کا حال یہ ہے کہ جو حقائق ہم نے قرآن میں بیان کر دیے ہیں نبی کے ذریعے جو حقائق بیان کر دیے گئے ہیں ان حقائق کو جو چھپاتے ہیں کتمان کرتے ہیں علم کی حقیقتوں کو چھپاتے ہیں بات کھول کر صاف نہیں بیان کرتے فرمایا ان پر اللہ کی لانت فرشتوں کی لانت انبیاء کی لانت اور تمام ایمان والوں کی لانت ملون لوگ ہیں ظاہر کے جو ملون ہیں حقائق کو چھپانے والے اور جو چیزیں قرآن میں حدیثوں میں بیان کی گئی ہیں ان کو کھولنے کے لیے جو تیار نہیں ہے کہتے ہیں چھپا کے رکھو ان کو مت بتاؤ عوام بگڑ جائیں گے اور دین کا کیا ہوگا دین کے ٹھیکیدار یہ چور بنائے گئے ہیں کتمان علم کرنے والے یہ خبیص دین کے ٹھیکے دار بنائے گئے ہیں جو کہتے ہیں کہ وہ باتیں مت ذکر جو نبی نے بیان کی قرآن بیان کرتا ہے یہ مجرم کہتے ہیں انہیں مت بیان کرو ورنہ عوام کا عقیدہ کمزور ہو جائے گا اعتماد نہیں رہے گا اور تقدس فلاں کا باقی نہیں رہے گا یہ خبیص مجرم اللہ کو ٹوکتے ہیں یا المیہ کے منہ میں لقمہ دے رہے ہیں یہ نبی کے خلاف بات کر رہے ہیں کہ نبی جن چیزوں کو بیان کر رہے ہیں اور پھر ان کو بیان کیا صحابہ کرام نے اور تابعین نے اور طب تابعین نے یہاں تک کہ وہ حدیثیں پہنچی امام بخاری تک امام مسلم تک امام ترمیدی اور دیگر عیمۂ محدثین تک اور انہوں نے اپنی کتابوں میں وہ حدیثیں درج کیں آج ایسے ایسے خبیص مولوی ایسے بدماش قسم کے مفتی اس امت میں موجود ہیں جو کہتے ہیں یہ حدیثیں مت بیان کرو بلکہ ان کا انکار کرتے ہیں ان حدیثوں کو جھٹلاتے ہیں بڑے خبیز قسم کے لوگ ظاہر ہے کہ یہ تو ان کی تقلید کی تو بات ہی الگ ہے یہ جو ان کے بڑے ہیں جنہوں نے یہ کتمان کا رویہ اختیار کیا ان کی تقلید حرام ہے جو بھی غلط ہے یعنی جو بھی غلط ہے خلیفہ راشد کے خلاف جس نے جنگ کی اور کو قتل کیا اس کی تقلید کرنے والے بدماش خبیص شقی اور بدبخ لوگ ہیں ان کی تقلید نہیں ہوگی تقلید صرف ان کی ہوگی جن جن کی حقانیت قطعی ہے اور جن کی ذنی ہے ان کی تقلید نہیں ہوگی اتباع ہوگا اور خاص طور پر جو جو پڑھا لکھا نہیں وہ تو اس کو تو تقلید کرنی ہے ڈاکٹر کی بھی کرنا وکیل کی بھی کرنی سب کی کرنی وہ تو جاہل ہے اس کو تو اسی لیے کہ ہمارے علماء نے لکھا کہ مذہب العامی جی مذہب مفتی ایک عامی انسان کا مسلک وہ ہوتا ہے جو اس کے مفتی کا ہے اب کسی شہر میں کوئی مفتی صاحب صاحب افتاہ ہیں صحیح بات کہتے ہیں ان کی دیانت پر امانت پر اعتبار ہے علماء کو اعتبار ہے جاہل عوام کو نہیں تو عامی لوگ بھی جانتے ہیں کہ کن پر اعتبار ہے تو مسلک کی جو بات ہے وہ ان سے لے لیں کیونکہ وہ اس صلاحیت کے مالک نہیں ہے کہ وہ بحث کر سکے وہ دلائل کو سمجھ سکے لیکن جو دلائل کو سمجھ سکتے ہیں ان کے لیے پھر کسی کی اندھی تقلید جائز نہیں کسی کی بھی جائز نہیں یعنی رسول اللہ کے علاوہ اور وہ امیر جو ایک دائرے تک امیر ہوتا ہے اور اس سے بھی اختلاف کیا جا سکتا ہے باقی اور کسی کی تقلید اس معنی میں نہیں ہے کہ ہمیں ہر حال میں بغیر دلیل کے ان کی بات کو ماننا ہے یہ کسی کے ساتھ نہیں ہے نہ ابو حنیفہ کے ساتھ نہ مالک کے ساتھ نہ شافی کے ساتھ نہ احمد کے ساتھ نہ اور کسی امام کے ساتھ ان کا اتباع کرنا ہے اور اگر یہ صاحب علم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ان کی یہ بات بالکل صحیح ہے اور ترجیح کے قابل ہے تو اس بات کو ماننا ہے لیکن دوسروں پر یہ لازم کرنا کہ ان کی تقلید کرو اس سے یہ کہنا کہ جو اس پوزیشن میں نہیں ہے جو بات سمجھتا ہے حدیث کو سمجھتا ہے قرآن کی آیت کو سمجھتا ہے اس کے بارے میں ان آئمہ کا یہ کہنا ہے کہ کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ ہماری تقلید کرے بلکہ اس کو جاننا چاہیے کہ ہم نے کیا دلیل پیش کی ہے اس پر اس کو اطمینان ہو تب اسے ہماری بات ماننا چاہیے یہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اور یہی باتیں دیگر ائمہ سے منقول ہے کہ اگر ہم نے کوئی رائے دی ہے اور تمہیں صحیح حدیث اس کے خلاف مل جائے تو ہماری رائے کو اور فتوی کو دیوار پر پٹک کے مار دینا یعنی یہ ان کی نصیحت ہے کہ اس وقت میں تمہارا ایمان صحیح مانا جائے گا جب تم یہ عمل کرو گے یہ نہیں کہ ہم تو ان کی ہر حال میں تقلید کریں گے اور صاحب ہم تو سنی ہیں اور ہم تو شیعہ ہیں اور ہم تو بریلوی ہیں اور ہم تو دیوبندی ہیں ہم تو صاحب اپنے بزرگوں کی بات مانیں گے تو یہ بزرگوں کی بات نہیں مانتا ہے یہ اپنے شیطانوں کی بات مانتا ہے یہ اصلاً شیطانوں کا مقلد ہے اور اس نے اپنی ذات کو ان کے حوالے کیا ہے تو گویا رسول کے متوازی اس نے رسول بنا لیے ہیں تو کچھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے مقابل میں اللہ بنا لیے ہیں اللہ کو سجدہ کرنا ہے تو اس کو اور جگہ بھی کرنا ہے کسی استان پر بھی سجدہ کرنا ہے کسی قبر پر بھی سجدہ کرنا ہے کسی درخت کے سامنے بھی سجدہ کرنا ہے تو یہ اللہ کے مقابل میں حریف ٹھہراتا ہے مشرک اور دوسرا وہ ہے کہ جو نبی کے مقابلے میں اپنے بزرگ کو اپنے حضرت کو اپنے پیر کو لا کے کھڑا کر دیتا ہے کہ حضرت کی بات مانیں گے تو یہ خبیص مشرق فر رسالہ ہے یہ ایک دوسرا نبی بناتا ہے تو صرف قادیانی نہیں ہے جو ختم نبوت کے منکر ہیں بلکہ یہ یہ دوسرا خبیص قادیانیوں سے بدتر قادیانی ہے کہ جو نبی کے مقابل میں دوسرا رسول کھڑا کر دیتا ہے دوسرا پیر دوسرا حضرت دوسرا مفتی دوسرا قادی کھڑا کر دیتا ہے کہ نبی کی صحیح بات کے مقابلے میں فلاں بات کو ترجیح دیتا اور کہتا بھئی ہم تو اسی کو مانیں گے بہت سے بڑے نیک اور بڑے دیندار بنتے ہیں جھوٹے مکار کہتے ہیں بھئی ہم تو جمہور کی بات مانتے ہیں کس <coughs> خدا نے تجھ سے کہا اور تیرے جمہور کون سا ہے کہاں سے لایا تو یہ جمہور کس کے دعوے کو تو نے مانا تو اپنے جرم کو چھپانے کے لیے اور اپنی خباستوں پر پردہ ڈالنے کے لیے بہت سے لوگ یہ جملے بولتے ہیں تو یاد رکھا جائے کہ کوئی جملہ کوئی بہانہ کوئی ہیلا نہیں چلے گا بات اللہ کی واضح ہے قرآن پاک میں اور نبی پاک علیہ السلام والسلام کی بات واضح ہے آپ کی احادیث میں اگر صاحب علم ہے تو اس کو ادھر رجوع کرنا پڑے گا اور اگر صاحب علم نہیں ہے تو پھر وہ مقلد ہے ایک عامی انسان ہے مزدور ہے کاشتکار ہے بشتی ہے <coughs> یا ایک لوہار ہے اس کا کام یہ ہے کہ بھائی جو بھی اس کا مولوی ملا ہو جس کو جس پر اسے اطمینان ہو اپنا دین اس کے حوالے کرنا چاہتا ہو تو اس کی بات مان لے بہرحال یہ تمہید خاصی لمبی ہو گئی اس لیے کہ جو لوگ تقلید کے خلاف بات کرتے ہیں اور ہر عامی کو بھی عالم بنا دیتے ہیں اور ہر شخص کے ذمہ کرتے ہیں کہ وہ کسی کی تقلید نہ کرے تو یہ تو جاہل قسم کے سنکی اور پاگل لوگ ہیں اور جو ہر عالم کو بھی جاہل بنا کے چھوڑتے ہیں اور اس پر بھی پابندی لگا دیتے ہیں کہ وہ دلیل ولیل نہ دیکھے اندھا بہرا بن جائے اور جو کہا جائے کہ یہ قول ابو حنیفہ ہے مفتا بھی ہی ہے بس اس کو مانے وہ بھی نہایت بڑے مجرم ہیں اور وہ رسول کے مقابل میں ایک دوسرا رسول کھڑا کر دیتے ہیں تو نہ ان کی بات صحیح ہے نہ ان کی بات صحیح ہے تقلید ان کی نہیں کرنی ہے جو بگڑے ہوئے تھے جو فاسق تھے جو مجرم تھے جو یہودی تھے عیسائی تھے مشرک تھے کافر تھے ہیں ان کی تقلید کسی حال میں نہیں ہوگی اور جن کے بارے میں قطعی طور پر معلوم ہو کسی بھی ذریعے سے کہ وہ ہدایت یافتہ ہیں جیسے نبی پاک علیہ السلام والسلام نے جو بات خاص طور پر فرمائی اپنے بعض صحابہ کے بارے میں خلفہ راشدین کے بارے میں ایک مجموعی طور پر بات ارشاد فرمائی اور صحیح اور متواتر حدیث میں حضرت علی ابن ابی طالب کے بارے میں فرمائی کہ قرآن کو مضبوطی سے تھامنا اور میرے اہل بیت کو جن میں اس وقت حضور پاک علیہ السلام کے پاس جو کھڑے تھے اور جن کو حضور نے نمائع کیا زاروں صحابہ کے سامنے وہ حضرت علی بن عبی طالب تھے جن کے بارے میں یہ ضمانت لی آپ نے تمام صحابہ کے سامنے کہ یہ راہ حق پر ہیں اور ان کا اتباع کر رہا ہے ان کی بات ماننا ہے تو وہ بہت واضح بات ہے اب جو بدماش و مجرم شقی بدبخت ہیں وہ اس حدیث کا انکار کرتے ہیں کہ اس حدیث کو کیسے ہٹا دیں کھسکا دیں تاکہ وہ جو ان کے اندر کی خباستیں ہیں ان پر پردہ ڈال دیں اور پھر اس کے بعد وہ تعویلیں کریں تو بہرحال جو اہل بیت ہیں خاص طور پر حضرت حسن حضرت حسین کے بارے میں جو بات فرما دی یہ جنت کے جوانوں کے سردار ہوں گے حضرت فاطمہ کے بارے میں جو بات فرما دی کہ وہ جنت کی خواتین کی سردار ہوں گی گویا یہاں نبی نے قطعی طور پر ان کے بارے میں ایک ضمانت لے لی اور اللہ کی طرف سے وہ بات فرما دی کہ ان کی حقانیت طے شدہ ہے ان کے علاوہ اوروں کی حقانیت یقینی اور قطعی اور طے شدہ نہیں تو اب اس کے بعد جس کی حقانیت علیل اعلان تیشدہ طور پر بتائی گئی ہو ان کے خلاف جو باغی ہو ان کا قاتل ہو اور ان کے ساتھیوں کا قاتل ہو اور نبی کے اس خاندان کا قاتل ہو اس سے بڑا بدبخت روح زمین پر نہ کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ ان لوگوں سے جب کہا جاتا ہے کہ اللہ کے نازل کردہ حکام کی پیروی کرو تو جواب میں کہتے ہیں کہ ہم تو اپنے آباؤ اجداد کے طریقے پر چلتے ہیں تو کیا یہ ان کی نقل کر کے رہیں گے چاہے ان کے باپ دادا کسی چیز کو نہ سمجھتے ہوں راہیاب نہ ہوں سیرۃ البقرہ کی آیت نمبر ایک سو ستر ہے اب زائر کے جو لوگ نسلی بنیادوں پر عمل کرنا چاہتے ہیں یا پیر پیروں کے, کے حوالے دیتے ہیں چاہے وہ کتنے بڑے جاہل جپٹ کیوں نہ ہوں ان کے سلسلوں سے وابستگی دکھاتے ہیں اور ہم تو بھائی اپنے بزرگوں کو مانتے ہیں قرآن کی بات کہی جا رہی ہے اور وہ کہتا ہے ہم اپنے بزرگوں کو مانتے تو بھی اس میں کوئی شک نہیں کہ کی بدماش ہے کیونکہ قرآن تو بہت بڑی بات ہے حدیث بھی اگر صحیح ہے تو ابو حنیفہ مالک شافی اور ابن حنبل وہ سب یہ کہتے ہیں کہ ہماری بات کو دیوار پر پٹک کے مار دینا حدیث کو اختیار کرنا وہ یہ کہہ رہے ہیں اور یہ جو خبیص مجرم رسول کے مقابل میں رسول کھڑا کرنا چاہتا ہے تو بے شمار اس کے پیر ہیں اور اس کے اور اس کے حضرت ہے جن کو اس نے تقدس دیا ہے اور تقدس کے الفاظ ڈھلوائے ہیں لوگوں کو بیوقوف بنا کر جس کو چاہے حضرت اقدس کہہ دے اور جس کو چاہے علامہ کہہ دے یہ حرکتیں اس مجرم کی ہیں نہ اللہ نے ضمانت دی ہے نہ رسول اللہ نے ضمانت دی ہے تو یہاں پر جو لوگ یہ بات کرتے ہیں ودر حقيقة جاهلية زده لوگوں کی بات کو ہیں. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون ان کو جب اللہ کے نازل کردہ کام کی طرف بلایا جاتا ہے اور رسول کی خدمت میں حاضری کی دعوت دی جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہمارے لیے بزرگوں کی روایات کافی ہیں جن پر ہم نے اپنے و اجداد کو پایا تو بتائیں کہ اگر ان کے باپ دادا ان باتوں سے واقف نہیں تھے جاہل تھے اور ہدایت یافتہ نہیں تھے تب بھی آنکھیں بند کر کے اور عقل پر تالے ڈال کر ان کے پیچھے چلیں گے اکثر و بیشتر جو پیر کہلاتے ہیں وہ جاہلی ہی ہوتے تھے اللہ ماشاء اللہ اور جن کو حضرت بنایا جاتا ہے وہ وہ حضرت جو ہوتے ہیں وہ بنائے ہوئے ڈھالے ہوئے مصنوعی حضرت ہوتے ہیں وہ علوم اسلامیہ کے ماہر نہیں ہوتے وہ قرآنیات کے ماہر نہیں ہوتے وہ حدیثیات کے ماہر نہیں ہوتے وہ اصول کے ماہر نہیں ہوتے لیکن حضرت ہوتے ہیں بہت سے جاہلوں کے تو جہاں پر بھی قرآن کا حوالہ دیا جا رہا ہو صاف طریقے پر اور عہدی رسول پیش کی جا رہی ہے اور جواب میں یہ کہا جا رہا ہو کہ بھائی ہم تو اپنے بڑوں کی اپنے بزرگوں کی اپنے باپ دادوں کی اپنے پیروں کی اپنے حضرتوں کی بات مانیں گے یاد رکھیے کہ وہاں جو بات کہی جا رہی ہے وہ گمراہی کی بات ہے لانت ہو ایسے لوگوں پر اور یہ وہی لوگ ہیں جو گویا کے نبی کی رسالت کے منکر ہیں اور جو مقام رسالت ہے اس کے منکر ہیں اور نئے قادیانی ہے یہ خبیص یہ نئے قادیانی ہے جو نبی کی رسالت کی حجیت کا اس طرح انکار کرتے ہیں کہ نبی کی حدیث جب پیش کی جاتی ہے تو مقابل میں ان کو حضرت یاد آتے ہیں اور اپنا عقیدہ یاد آتا ہے جو انہوں نے ڈالا انہوں نے ڈالا اس وقت اس کے اس کا حوالہ دیتے ہیں یہ سورة المائدہ کی آیت نمبر ایک سو چار واذا فعلوا فاحشه قالوا وجدنا عليها اباءنا والله امرنا بها قل ان الله لا يامر بالفحشاء اتقولون على الله ما لا تعلمون قل امر ربي بالقسط واقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بداكم تعودون وہ جب گناہ کرتے ہیں بے آیائی کے کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے تو اپنے آبا و اجداد کو اسی حال میں پایا اور اللہ نے ہمیں اسی کا حکم دیا ہے مزید دیکھیے ضرورت اور ڈٹائی دیکھیے کہ جو باپ دادے کہہ رہے ہیں جو ہمارے پیر بزرگ کہہ رہے ہیں وہی اللہ کہہ رہے ہیں کہہ دیجئے کہ اللہ بے آیائی کی باتوں اور گناہوں کا حکم نہیں دیتا کیا جا تم جالت میں اللہ پر باتیں بناتے ہو آپ کہہ دیں کہ میرے رب نے عدل و انصاف کا حکم دیا ہے اور یہ کہ ہر نماز کے وقت اپنا رخ سیدھا کعبے کی طرف رکھو اور اللہ کو مخلصانہ اطاعت کے ساتھ پکارو اس نے جیسے تمہاری ابتدا کی ویسے ہی دوبارہ تمہارا وجود ہوگا یہ سورة العراف کی آیت نمبر اٹھائیس اور آیت نمبر انتیس ہے ابود ابدو اب اُم ان قبل وفو ہم نصیب ہوم غی رومن کو اس لیے تم ان کے معبودوں کے بارے میں کسی شعبے میں نہ پڑھنا یہ بھی اسی طرح پوجا پارٹ میں لگے ہیں جیسے ان کے باپ دادے پوجا پاٹھ کرتے رہے اور ہم بغیر کسی کمی کے ان کا حصہ عذاب ان کو دیں گے سورہ ہود کی آیت نمبر ایک سو نو وكذلك ما ارسلنا من قبلك في قرية من نذير الا قال مترفوها: إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا وإنا على آثارهم مقتدون قال اولو جئتكم بأهدام ما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين اور اسی طرح آپ سے پہلے کسی علاقے میں ہم نے آگاہ کرنے والا بھیجا تو وہاں کے عیاشوں نے،, نے یہی کہا کہ ہم نے اپنے باپ دادوں کے ایک طریقے پر پایا ہے اور ہم تو ان کے نقش قدم کے پیروکار ہیں پیغمبر نے جب ان سے کہا کہ اگر میں تمہارے پاس وہ بات لے کر آیا ہوں جو اس سے زیادہ ہدایت کا ذریعہ ہے جس پر تم نے اپنے باپ دادوں کو پایا تو تو بھی تم نہیں مانو گے انہوں نے جواب دیا کہ ہم تمہارے پیغام کو نہیں مانتے پھر ہم نے انہیں سزا دی تو دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا سورة الزخرف کی یہ آیات ہیں آیت نمبر 23, چوبیس اور پچیس اور اس میں جو بات کہی گئی وہ بھی کہ نبی کو بھیجا گیا تو اب نبی نے جب لوگوں کو مخاطب کیا اور کہا کہ یہ اللہ نے نازل فرمایا ہے اس کو مانو میری بات مانو تو لوگوں نے جو جواب میں کہا کہ بھائی ہم تمہاری بات نہیں مانتے ہمارے باپ دادا جو کرتے چلے آ رہے ہیں جو ہمارے یہاں ماحول میں ہوتا چلا آ رہا ہے ہم تو بس اسی پر قائم رہیں گے ظاہر ہے کہ نبی کے مقابل میں آج کوئی یہ جواب نہیں دیتا لیکن نبی کی حدیثوں کے مقابلے میں سیرت کے مقابلے میں قرآن احکام کے مقابلے میں آج بھی اس امت کے لاکھوں افراد وہ ہیں جو یہ کہتے ہیں بھائی ہمارے ہاں جو روایت ہے ہمارے ہاں جو پرکوں سے ہوتا چلا رہا ہے یا ہمارے حضرت بھی آج تشریف لاتے تھے کبھی انہوں نے اس اس بات پر تنقید نہیں کی آپ ہی ہیں لے کر کھڑے ہو گئے دس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں اور اپنی رسمیں پوری کی جاتی ہیں فیشن پورے کیے جاتے ہیں ہر بدماشی کو رواج دیا جاتا ہے دیکھ لیجے شادیوں میں کیا ہو رہا ہے دیکھ لیجے تقریبات میں کیا ہو رہا ہے دیکھ لیجے آپس کے محفلوں میں کیا کیا جا رہا ہے شریعت کو روندا جا رہا ہے نبیت کے سنتوں کا قتل کیا جا رہا ہے اور یہ کون کر رہا ہے یہ وہ ہے جو اپنے کو مسلمان کہتے ہیں یہ مسلمان ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے خاندان میں جو ہوتا چلا رہا ہے بھائی ہم تو اسی پر چل رہے ہیں اب اس سے ہٹ کر کوئی بات کہہ رہا ہے کہ بھائی یہ نبی نے فرمایا پوچھ لیجے کسی عالم سے میں حدیث تو غلط نہیں بیان کر رہا ہوں یہ نبی کا فرمان ہے یہ اللہ کا فرمان ہے جب آپ قرآن کی کا حوالہ دیں اور حدیث کا حوالہ دیں تو ہوگا یہ کہ آپ ہی کو کنارے کر دیا جائے گا آپ کو برداشت نہیں کیا جائے گا آپ کو اس مجلس سے کسی نہ کسی طرح ہٹا دیا جائے گا یہ آئندہ پھر آپ کو بلایا ہی نہیں جائے گا کہ بھائی اب ان کو دعوت نہیں دینی ہے کیونکہ یہ تو پھر ہماری مجلس ہی خراب کر دیتے ہیں جو چیزیں ہمارے چلی آ رہی ہیں بزرگوں سے چلی آ رہی ہیں. حضرتوں سے چلی آ رہی ہیں. اور ہمارے بڑوں سے چلی آ رہی ہیں. ان کے خلاف بات کر رہے ہیں اب خلاف بات کرنے والا کتنی ہی مدلل بات کرے اور کتنی ہی طاقتور حوالہ دے اس سے بحث نہیں ہے یہ موضوع ہی نہیں ہے موضوع یہ کہ جو ہوتا آ رہا ہے جو ہمارے یہاں کہا جا رہا ہے ہم تو اسی کو مانتے ہیں یہ جواب ہے تو ظاہر ہے کہ یہ وہی جواب ہے جو جاہلیت کے دور میں دیا جاتا تھا یہ وہی جواب ہے جو انبیاء کے مقابل اور انبیاء کے حریف اور ان کے دشمن جواب دیا کرتے تھے ہاں علماء صلحاء جن کے صلاح اور جن کے تقوی پر اتفاق ہو وہ اگر کوئی بات کہتے ہیں اور دوسرا عالم کوئی اور بات کہتا ہے تیسرا عالم کوئی اور بات کہتا ہے تو پھر یہ تمام اختلافی باتیں کنارے ڈال دی جائیں گی جو متفق علیہ بات ہوگی اللہ کے حوالے سے اور نبی کے حوالے سے اسے اختیار کیا جائے گا کیونکہ یہ حدیث صحیح ہے یہ حدیث حسن ہے یہ حدیث ضعیف ہے یہ حدیث فلاں ہے یہ وہ باتیں ہیں کہ جو اللہ نے نہیں کہی ہیں جو نبی نے نہیں کہی ہیں ظاہر ہے کہ یہ ایک علمی جد و جہد ہے اس علمی جد و جہد کے نتیجے میں کسی کی رائے یہ ہے اور کسی کی رائے وہ ہے اگر آراء کا فرق ہے اس آراء کے فرق کی وجہ سے کوئی شخص کسی بات کو مان رہا ہے لیکن دلائل کی بنیاد پر مان رہا ہے حوالہ اللہ کا دے رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دے رہا ہے تو پھر اس کی بات اپنی جگہ پر اس کے لیے قابل قبول ہو سکتی ہے لیکن اگر کوئی دلیل سے بھاگ رہا ہے اور روایات کو یعنی جو جو روایتی مذہب چلا آ رہا ہے یا جو چیزیں رائج ہیں اور جو منقول ہیں ان لوگوں سے جن کو بزرگ مانا گیا جن کو بڑا مانا گیا تو وہ حدیث کے مقابلے میں ہرگز ہرگز قابل قبول نہیں ہوں گی یہاں تک کہ اہم مشتہدین میں سے بھی کسی کی رائے اس پر پلٹ کے پھینک دی جائے گی اب اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ اگر ابو حنیفہ کی بات قبول نہیں ہوگی اور مالک کی قبول نہیں ہوگی اور شافی اور احمد اور جن جیسے حضرات احمد فقاء کی قبول نہیں ہوگی تو دو پیسے کے مولویوں کی کیا کیا وقت ہے کیا حیثیت ہے ان کی بات کو اس طرح پیش کرنا کہ لگے کہ یہی مرجہ ہے تو یہ تو شرک فر رسالت ہے یہ نبی کے ساتھ شرک کیا جا رہا ہے نبی کی رسالت میں کسی دوسرے کو شریک کر کے اس کو وہ حیثیت دی جا رہی ہے اور انبیاء کرام کی بات تو الگ ہے ام کر جو تھے ائم اے فقہا وہ کانپتے تھے وہ کانپتے تھے اس سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بھی ان کی رائے کو نبی کی حدیث سے آگے بڑھا دے وہ اس سے ڈرتے تھے کہ میرا اللہ کل پکڑے گا گریبان پکڑ لیا جائے گا تو نے کیسے یہ کیا اس لیے وہ اسی لیے بار بار کہتے تھے اپنے شاگردوں سے کہ دیکھو میری بات آخری نہیں ہے میں جو کچھ سمجھ سکا ہوں اس اس کو تم تک پہنچا دیا اور پھر اس کے بعد جو ائمہ کے شاگردوں نے عمل کیا خاص طور ہمارے ہاں فقہ حنفی میں تو ایک زبردست مثال ہے کہ امام ابو یوسف اور امام محمد ابن الحسن دو عزیز ترین معتبر ترین معتمد علیہ ترین جو شاگرد تھے امام ابو حنیف رحمۃ اللہ علیہ کے انہوں نے سینکڑوں ہزاروں مسائل میں اپنے استاد سے اختلاف کیا کبھی یہ دلیل نہیں دی بقیہ شاگردوں نے آپ حضرت سے اختلاف کر رہے ہیں آپ امام صاحب سے اختلاف کر رہے ہیں کوئی ابو ابو یوسف سے یہ کہتا ہے یا محمد ابن الحسن سے یہ کہتا ہے یا ان کے بعد کے حضرات سے کہیں پر بھی کہنے کی یہ کہنے کی جرت نہیں کی کسی نے کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اگر کوئی ایسا کہے گا تو وہ خود حنفیت سے خارج ہو جائے گا وہ خود مردود ہو جائے گا کہ کہ وہ ابو حنیفہ کو رسول اللہ بنا رہا ہے ہرگز نہیں اس لیے ان کی رائے سے جو اختلاف کیا وہ ان کے عزیز ترین شاگردوں نے اور بہت سے مسائل میں اختلاف کیا یہی سے بات معلوم ہو گئی کہ بنیاد یہی ہے کہ جو بھی فقی قول ہو اس کی تحقیق کی جائے جو اصحاب علم ہیں ان کا یہ کام ہے اور جو جاہل ہیں عوام ہیں ان کا یہ کام ہے کہ جو بھی ان کے علاقے کا معتمد دیانت دار دار عالم ہو وہ اس کی تکلیف کر لیں بس وہ اس کی تقلید کر لیں ان پر یہ لازم نہیں ہے کہ وہ کسی امام کے اس طرح مقلد رہیں کہ اس کے مسئلے کو جاننے کے لیے ان کو شہر سے باہر جانا پڑے کہیں دور کسی کو تلاش کرنا پڑے لیکن اس کو با... ان کو بہرحال فلاں کی تقلید ہی کرنے ایسا نہیں تو اس مسئلے کو بہت تفصیل کے ساتھ میں واضح کر چکا ہوں حضرت شاہ ولی اللہ دہلی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب اقد عقد الجید فی الشت و تقلید اشتہاد و تقلید کے موضوع پر یہ گویا گردن میں ڈالا جانے والا ہار ایک بہت ہی زبردست قسم کا فاضلانہ مقالہ ہے حضرت شاہ صاحب کو جس میں تقلید کے احکام کیا ہیں اور اشتہاد کی تفصیلات کیا ہیں کس کو حق ہے وہ کتنی قسمیں ہیں کون مشتدِ مطلق ہوتا ہے کون متحد منتصب ہوتا ہے کون مشتد فی المذہب ہوتا ہے کون فی الفتیہ ہوتا ہے کون مشتہد فی مسئلہ ہوتا ہے درجات ہیں اشتہاد کے ان پر بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے اور اس کتاب پر میں نے مستقل کام کیا ہے اور اس کی مختصر شرح کے ساتھ کتاب کو شائع کیا ہے ایسے ہی فی بیان اسباب الاختلاف ائمہ کے اختلافات کے اسباب کے بارے میں منصفانہ بات کیا ہے تو انصاف کا جو تقاضہ ہے اس کو حضرت شاہ صاحب نے ایک رسالے میں پورا کرنے کی کوشش کی ہے اس کا نام فی بیان اسباب الاختلاف ہے کہ امہ کے درمیان اختلافات کیوں ہوئے وہ سب اسی لیے بتائے ہیں کہ اختلاف سے چڑھنا نہیں چاہیے اور اس سے گھبرانا نہیں چاہیے اختلاف مدلل ہونا چاہیے اور جس طرح امام نے قرآن کی دلیل پیش کی حدیث کی دلیل پیش کی اسی طرح دوسرے کو بھی انہی دلائل کی بنیاد پر اختلاف رائے کا اظہار کرنا چاہیے جہاں اس کی ضرورت ہو وہ آخر دعونا